पुराने ज़माने की बात है, जब हारून रशीद खलीफा थे। खलीफा का तरीका था कि कभी कभी रात को भेस बदलकर बगदाद में घूमते फिरते। मकसद ये था कि पता चलाते कि शहर के लोग किस हाल में हैं, खुश हैं या नाखुश। एक मर्तबा किसी जगह उनकी मुलाकात दो कलंदरों से हुई और उनकी बाईं आंख फूटी हुई थी। खलीफा को यह देखकर हैरत हुई और उन्होंने पूछा, क्या वजह है कि तुम्हारी बाईं आंखें ज़ाया हुई है? उन्होंने अपना अपना हाल कुछ इस तरह सुनाया। पहले कलंदर ने अपनी दास्तान यूं शुरू की। मैं एक बादशाह का बेटा हूँ। बाप ने मेरी तालीम पर बड़ी तवज्जो दी। हर तरह के इल्म में मुझे कमाल हासिल हो गया। मेरी खुशखती देखकर लोग दंग रह जाते थे। मैं बहुत से मुल्कों में मशहूर हुआ। कितने ही बादशाह ऐसे थे जिनके दरबारों में मेरा चर्चा रहता था। जब हिंदुस्तान के एक राजा ने मेरी तारीफ सुनी तो मुझसे मिलने की ख्वाहिश जाहिर की। बहुत से कीमती तहाइफ मेरे बाप को भिजवाए। मेरे बाप ने भी 6 बड़ी बड़ी कश्तियों पर एक से कीमती सामान लाद कर मुझसे कहा कि हिंदुस्तान चले जाओ, फलां राजा से मिलो और अपनी तरफ से ये तोहफे उन्हें पेश करो। हमने समंदर पार किया, साहिल पर पहुंचकर कश्तियों से सामान उतारा और उसे ऊंटों पर लाद कर राजा के मुल्क की तरफ रवाना हुए। हम वीराने में चले जा रहे थे कि एक तरफ से बड़ी गर्द उठती हुई दिखाई दी। फिर उस गर्द में से 50 घुड़सवार जो बड़े मुस्टंडे और पूरी तरह मुसल्ला थे नमदार हुए। हम समझ गए कि वो डाकू हैं। हमने उन्हें बताया कि ये तोहफे हम फलां राजा के पास ले जा रहे हैं, लेकिन डाकुओं ने हमारी एक न सुनी और बोले, हम किसी राजा को नहीं जानते, ये माल हमारे हवाले करो। उन्होंने हम पर हमला किया। मेरे बहुत से साथियों और नौकरों चाकरों को मार डाला। बाकी कुछ भाग गए। मैं भी जख्मी होकर एक तरफ भागा। डाकुओं ने किसी का पीछा न किया। उन्हें तो बस गर्ज लूट मार से थी। सारा माल उठाकर चलते बने। मैं उस मुल्क से वाकिफ न था। दौड़कर एक पहाड़ पर चढ़ गया। रात एक गार में गुजारी। सुबह को आगे रवाना हुआ। आखिर एक शहर में जा पहुंचा जो खूब आबाद था। बहार का मौसम था। शहर में हर तरफ फूल खिले हुए थे और चिड़ियां चहचहा रही थी। समा इतना अच्छा था और मेरा बुरा हाल था। पैदल चल चलकर थक चुका था। समझ में ना आता था कि कहाँ जाऊं, क्या करूं। मेरा गुजर एक दर्जी की दुकान के पास से हुआ। मैंने दर्जी को सलाम किया। उसने सलाम का जवाब दिया, अपने पास बिठा लिया और हाल पूछा। मेरा किस्सा सुनकर बहुत अफसोस किया और बोला, ऐ नौजवान, अपना हाल किसी पर जाहिर न करना। यहाँ का बादशाह तुम्हारे बाप का जानी दुश्मन है। अगर उससे तुम्हारी खबर मिली तो बहुत बुरी तरह पेश आएगा। उसके बाद उसने मुझे खाना खिलाया। दुकान के साथ एक कोठरी थी, उसमें मुझे ठहरा दिया। 3 रोज तक उसने मेरी खातिर की। चौथे दिन मुझसे पूछने लगा, तुम्हें कोई काम आता है? मैं चाहता हूँ कि तुम काम करो और अपनी रोजी कमाओ। मैंने बताया कि मैं बड़ा आलिम फाजिल हूँ, खुशखत हूँ, हिसाब किताब रखना आता है। दर्जी बोला, ये बातें यहाँ बेकार हैं। शहर के लोग सिर्फ माल खरीदते और बेचते हैं, उन्हें लिखने पढ़ने से कोई वास्ता नहीं। मैंने कहा, फिर मैं क्या करूँ? कोई काम तो मुझे आता नहीं। दर्जी बोला, मजदूरी में क्या शर्म, अपनी कमर कस लो, मैं तुम्हें कुल्हाड़ी और रस्सी ले देता हूँ। जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाओ और बेचो। शायद किसी वक्त खुदा को तुम पर रहम आ जाए और निजात की कोई सूरत निकल आए। किसी को हरगिज ये ना बताना कि तुम फलां मुल्क के शहजादे हो। उसने मेरे लिए कुल्हाड़ी और रस्सी खरीदी और बाज लकड़हारों से मिला दिया। मैं उनके साथ जंगल में जाता, लकड़ियाँ काटता और सर पर उठाकर शहर ले आता, उन्हें बेचता और जो रकम हाथ आती उसे खाने पीने पर खर्च करता। एक दिन मैं जंगल में गया तो काम की लकड़ियाँ ढूंढते ढूंढते दूसरे लकड़हारों से बहुत दूर जा निकला। देखा कि एक जगह बड़ा सा गड्ढा है जिसमें दरख्त हैं। मैं गड्ढे में उतरा और एक मोटे दरख्त की जड़ के पास से मिट्टी खोदने लगा। सोचा कि इसे काटूंगा तो कई दिन यहीं से लकड़ियां ले जाता रहूंगा। खोदते खोदते मेरी कुल्हाड़ी किसी चीज से टकराई और ठन की आवाज आई। मैंने मिट्टी हटाई तो लकड़ी के एक चौकोर तख्ते में पीतल का कुंडा नजर आया। कुंडा पकड़कर तख्ता उठाया तो एक जीना दिखाई दिया। सीढ़ियां उतरकर नीचे गया तो देखा कि एक आलीशान महल में पहुंच चुका हूं। इधर उधर घूम रहा था कि एक बहुत खूबसूरत औरत सामने आ गई। मुझे देखकर उसकी आंखें खुली की खुली रह गई और बोली, तुम कौन हो, आदमी या जिन? मैंने जवाब दिया, मैं आदमी हूँ। उसने कहा, मैं यहाँ 10 साल से हूँ, इस मुद्दत में किसी आदमी को नहीं देखा। तुम यहाँ कैसे आ गए? मैंने अपना हाल सुनाया और पूछा कि तुम कौन हो और यहाँ क्यों रहती हो? वो रो पड़ी और कहने लगी, मैं अफ्तियामूस नामी बादशाह की बेटी हूँ जो जजीरा आबनोस पर हुकूमत करता है। उसने मेरी शादी मेरे चचेरे भाई से की थी, लेकिन शादी की पहली रात को जर्जीस नामी देव जो जादू भी जानता है मुझे उठा लाया और इस महल में कैद कर दिया।
इस बात को 10 साल हो चुके हैं। यहाँ महल में हर तरह का सामान मौजूद है। हर 10वें दिन जर्जीस यहाँ आता है और रात भर यहाँ रहकर चला जाता है। ये कोने में जो गोला पड़ा है जिस पर जादू के हरूफ लिखे हुए हैं उसे बुलाने के लिए है। अगर किसी वजह से मैं उसे बुलाना चाहूँ तो गोले पर हाथ फेरते ही वो आ जाएगा। उसे मेरे पास से गए 4 दिन हुए हैं और आने में 5 दिन बाकी हैं। क्या ये मुमकिन है कि तुम 5 दिन मेरे पास रहो, 6ठे दिन चले जाना? मैं आदमियों से बात करने को तरस गई हूँ। मैंने कहा, मेरे लिए इससे ज्यादा खुशी की बात क्या हो सकती है? ये सुनकर उसका चेहरा खिल उठा। वो मुझे हमाम में ले गई। मैं नहा धोकर ताज़ा दम हुआ। उसने मुझे शरबत पिलाया जिसमें शक्कर के साथ मुश्क मिला हुआ था। कहा कि तुम थके हुए हो, थोड़ी देर सो लो। मैं बिस्तर पर लेटा तो नींद आ गई। जब आंख खुली तो देखा कि वो मेरे पांव दबा रही है। उसने महसूस किया कि मैं जाग गया हूं तो कहने लगी, मैं यहाँ जमीन के नीचे बने इस महल में 10 साल से अकेली थी। किसी आदमी से मिलने की उम्मीद ना थी। खुदा का शुक्र है कि तुम किसी तरह मुझ तक पहुंच गए। हम बड़ी देर तक बातें करते रहे। रात भर हम बड़े खुश रहे। दिन में सोया। अगली रात उसने कहा, यहाँ मेरे पास बड़ी उम्दा पुरानी शराब है, आओ हम दोनों पीते हैं। मैंने जवाब दिया, जल्दी लाओ, हम जश्न मनाते हैं। शराब पीकर मुझे नशा हो गया और जोश में आकर मैंने कहा, मैं तुम्हें यहाँ से निकाल कर ले जाऊंगा। वो बोली, बेसब्रे ना बनो, 9 दिन तुम्हारे हैं और 1 दिन देव का। मैं बदमस्त हो चुका था। अकड़ कर कहने लगा, देव की ऐसी की तैसी, मैं अभी ये जादू का गोला तोड़ देता हूँ, देव को आने दो, मैं उसे मार डालूंगा। मेरे सामने वो देव क्या चीज है? मेरी बातें सुनकर उसका रंग उड़ गया। घबरा कर मेरे आगे हाथ जोड़े और कहने लगी, तुम्हें खुदा का वास्ता ये मत करना वरना पछताओगे। मैंने उसकी एक न सुनी और गोले को जोर से लात मारी। जरा सी देर में हर तरफ अंधेरा छा गया। यूं लगा जैसे बादल गरज रहे और बिजली चमक रही हो। जमीन हिलने लगी। डर के मारे मेरा नशा उतर गया। मैंने पूछा, ये क्या हो रहा है? वो बोली, देव आ पहुंचा। मैंने तुम्हें खबरदार किया था कि गोले को ना छेड़ना, मगर तुम बाज ना आए। अगर अपनी जान बचाना चाहते हो तो फौरन उसी रास्ते से भाग जाओ जिससे आए थे। कहाँ तो मैं बहादुर बना हुआ था और कहाँ खौफ के मारे कुछ होश ना रहा। अपनी कुल्हाड़ी और जूते वहीं भूल कर भागा। जीने के आखिर में पहुंचकर बाहर निकलने से पहले मैंने मुड़कर देखा और देखते देखते जमीन फटी और काला कलोटा देव नमदार हुआ और बोला, क्या हुआ? मुझे किस लिए बुलाया है? औरत ने कहा, मैंने नहीं बुलाया, तबीयत घबरा रही थी, जरा सी शराब पी तो सर चकराया और गोले पर गिर पड़ी। देव ने कहा, तू झूठ बोल रही है। ये कहकर इधर उधर देखने लगा। उसकी नजर मेरे जूतों और कुल्हाड़ी पर पड़ी। गुस्से में आकर बोला, कोई आदमी यहाँ आया था? कुल्हाड़ी उसकी है और जूते भी। सच बता, कौन तुझसे आकर मिला? औरत ने कहा, मैंने ना तो जूते देखे हैं ना कुल्हाड़ी। जरूर तू आप इन चीजों को लेकर आया है। देव ने कहा, यह नामुमकिन है, मैं तुझे सजा देकर रहूंगा। ये कहकर उसने औरत को एक सतून से बांध दिया और मारने पीटने लगा। ये देखकर मैं खौफ से कांप उठा। गिरता पड़ता बाहर पहुंचा। तख्ता अपनी जगह पर वापस रखा और ऊपर मिट्टी डाल दी और घर का रास्ता लिया। मुझे बार बार उस औरत का ख्याल आता था और जब ये सोचता था कि मेरी बेवकूफ़ी से उस पर मुसीबत आई तो मेरे आंसू बहने लगे। कभी पुराना ज़माना याद आ जाता जब मैं ऐशो आराम से शाही महल में रहता था। किस्मत का खेल के शहजादे से लकड़हारा बन गया। इन्हीं ख्यालों में उलझा, गम में डूबा हुआ अपने ठिकाने पर पहुंचा। दर्जी मुझे देखते ही उठ खड़ा हुआ और कहने लगा, तुम कल नहीं आए तो मैं बहुत परेशान हुआ। रात को ठीक तरह सो भी नहीं सका। सोचता था कि कहीं वीराने में शेर या भेड़िए ने तुम्हें चीर फाड़ के खा न लिया हो। खुदा का लाख लाख शुक्र है कि तुम जिंदा सलामत हो। मैंने उसकी मोहब्बत का शुक्रिया अदा किया। अपनी कोठरी में जाकर लेट गया और अपनी हिमाकत और जादू के गोले को लात मारने पर खुद को बुरा भला कहता रहा। ज्यादा देर न गुजरी थी कि दर्जी मेरे पास आया और बोला, अरे मियाँ बाहर आओ, कोई बूढ़ा ईरानी तुम्हें तलाश कर रहा है। उसके पास तुम्हारी कुल्हाड़ी और तुम्हारे जूते हैं। उन्हें लेकर वो लकड़हारों के पास आया था और कहता था कि सुबह को जब वो फजर की अजान सुनकर बाहर आया तो ये चीजें एक तरफ पड़ी मिली। मालूम नहीं किसकी हैं। चाहता हूं कि उस बेचारे को लौटा दूं। लकड़हारों ने तुम्हारी कुल्हाड़ी पहचान ली और जूते भी और बूढ़े को मेरे पास भेज दिया। ये कहकर दर्जी तो चला गया। मुझे इतना डर लगा कि होश ठिकाने न रहे। जी चाहता था कि उठकर कहीं भाग जाऊं। इतने में कोठरी का फर्श फटा और एक बूढ़ा वहां नमदार हुआ और देखते ही देखते देव बन गया, जिसे मैंने जमीन के नीचे बने हुए उस महल में देखा था। देव ने कहा, मैंने औरत से बहुत पूछा कि ये कुल्हाड़ी और जूते किसके हैं। मार खाने के बावजूद उसने कुछ नहीं बताया। मैंने कहा कि अगर मैं इस कुल्हाड़ी और जूतों के मालिक को अभी ढूंढ कर ना लाया तो अपना नाम बदल डालूंगा। मैं जर्जीस हूँ।
میرے سامنے کسی کی چال نہیں چل سکتی۔ میں کچھ کہنے بھی نہ پایا تھا کہ وہ مجھے دبوچ کر زمین میں سما گیا۔ مجھے ہوش نہ رہا۔ جب ہوش آیا تو میں نے دیکھا کہ میں اسی محل میں ہوں۔ عورت ستون سے بندھی ہوئی ہے اور اس کے بدن سے خون بہہ رہا ہے۔ یہ دیکھ کر میرے آنسو نکل آئے۔ دیو نے چنگاڑ کر کہا، اے بدذات عورت، یہی وہ نوجوان ہے جو تیرے پاس سے اٹھ کر گیا تھا۔ عورت نے کہا، میں اسے بالکل نہیں جانتی، قسم لے لو جو پہلے کبھی دیکھا بھی ہو۔ یہ سن کر دیو ناراض ہوا اور کہنے لگا، تو جھوٹ بولنے سے باز نہیں آ رہی۔ اگر تو اسے نہیں جانتی تو تلوار لے اور اس کا سر اڑا دے۔ دیو نے وہ رسیاں کھول دی جن سے وہ بندھی ہوئی تھی اور اسے ایک تلوار تھما دی۔ وہ میرے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے اشارے سے کہا، مجھے معاف کر دو۔ اس نے بھی اشارے میں جواب دیا کہ یہ سب خرابی تمہاری وجہ سے ہوئی۔ عورت نے تلوار پھینک دی اور بولی، میں ایسے آدمی کو کس لیے قتل کروں جسے جانتی تک نہیں اور جس نے مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچائی؟ کسی مذہب میں بے گناہ کو قتل کرنے کی اجازت نہیں۔ دیو نے کہا، ہاں، اپنے یار کو کیوں قتل کرے گی؟ تو بھی آدمی ہے اور وہ بھی آدمی۔ آدمی آدمی کو چاہتا ہے۔ میں ٹھہرا دیو، میں تجھے کب پسند آ سکتا ہوں؟ پھر وہ میری طرف متوجہ ہوا اور بولا، اے آدمی، تو بھی اس عورت کو نہیں پہچانتا؟ میں نے کہا، میں کیا جانوں یہ کون ہے، پہلی دفعہ اسے دیکھ رہا ہوں۔ دیو نے کہا، اگر ایسا ہے تو یہ تلوار اٹھا اور اس کی گردن اڑا دے، پھر میں تجھے چھوڑ دوں گا اور تجھ پر کوئی سختی نہ کروں گا۔ مجھے یقین آ جائے گا کہ تو اسے نہیں جانتا۔ میں نے کہا، بہت اچھا۔ خوشی خوشی تلوار لے کر آگے بڑھا۔ تلوار سے وار کرنا چاہتا تھا کہ لڑکی نے اشارے سے کہا، میں نے تیرا کیا بگاڑا ہے جو تو بدلہ لینا چاہتا ہے؟ اشارے کو سمجھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے تلوار پھینک دی اور بولا، اے بہادر دیو، یہ کہاں کا انصاف ہے کہ ایسی عورت کو جان سے مار دوں جسے جانتا بھی نہیں؟ آخر وہ بھی تو میری جان لینے کو تیار نہ تھی۔ دیو میری بات سن کر آپس سے باہر ہو گیا اور کہنے لگا، تم دونوں میں یاری ہے، آپس میں ملے ہوئے ہو، میں ابھی تمہارے کیے کا مزہ چکھاتا ہوں۔ اس نے تلوار اٹھا لی اور عورت پر وار کیا۔ عورت کا ایک ہاتھ کٹ کر گر پڑا، پھر دوسرا وار کر کے دوسرا ہاتھ کاٹ ڈالا، دونوں پاؤں بھی کاٹ دیے اور آخر میں اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ جلادی کا یہ کام کرنے کے بعد دیو مجھ سے مخاطب ہوا، ہمارے مذہب میں ہے کہ اگر بیوی کسی سے یاری کرے تو اسے مار ڈالتے ہیں۔ جس دن اس عورت کی شادی تھی میں اسے اٹھا کر یہاں لے آیا تھا۔ وہ میرے سوا کسی کو جانتی نہ تھی۔ میں آدمی کی صورت اختیار کر کے اس کے پاس آیا جایا کرتا تھا۔ مجھے شک ہوا کہ یہ عورت خراب ہے، اس لیے میں نے اسے مار ڈالا۔ تیرے بارے میں مجھے ٹھیک معلوم نہیں کہ تو اس سے صرف ایک بار ملا تھا، اور وہ بھی ذرا سی دیر کو، یا کئی بار مل چکا ہے۔ تجھے میں سزا ضرور دوں گا، مانگ کیا چاہتا ہے؟ یہ سن کر میری جان میں جان آ گئی اور میں نے کہا، میں کیا مانگوں؟ دیو بولا، یہ بتا کہ میں جادو سے تجھے کتا بنا دوں یا گدھا یا بندر؟ میرا خیال تھا کہ وہ مجھے معاف کر دے گا۔ میں اس کے خوشامد کرنے لگا اور کہا کہ خدا کے واسطے مجھے معاف کر دو۔ دیو کہنے لگا، زیادہ باتیں مت بنا، میں بڑی آسانی سے تجھے قتل کر سکتا ہوں۔ میں نے تجھے جان کی امان دی، بول کیا بنے گا؟ میں نے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی، رونے اور گر گڑانے لگا۔ دیو نے کہا، یا تو میں تجھے مار ڈالوں گا اور اگر ہلاک نہ کیا تو بھی معاف ہرگز نہ کروں گا، جادو کر کے سزا دوں گا۔ یہ کہہ کر اس نے جھپٹا مارا اور مجھے لے کر اڑ گیا اور اتنی اونچائی پر جا پہنچا کہ دنیا گیند جتنی نظر آنے لگی۔ اڑتے اڑتے وہ ایک پہاڑ پر جا اترا، تھوڑی سی مٹی اٹھائی اور آہستہ آہستہ کچھ پڑھ کر اس مٹی پر پھونکا۔ مٹی مجھ پر چھڑک دی اور حکم دیا، آدمی کی صورت چھوڑ کر بندر بن جا۔ میں اسی دم بوڑھا بندر بن گیا۔ دیو مجھے سزا دے کر رخصت ہوا۔ میں اپنی بدصورتی اور قسمت کی خرابی پر روتا رہا، لیکن صبر کے سوا چارہ کیا تھا؟ میں پہاڑ سے اترا تو ایک بہت بڑا جنگل آیا۔ جنگل میں مہینے بھر چلتا رہا، جنگلی پھل کھا کر اور ندی نالوں کا پانی پی کر گزارا کرتا۔ کوئی مہینے بعد دیکھا کہ ایک سمندر کے کنارے جا پہنچا ہوں۔ وہاں آئے مجھے 2-3 گھنٹے ہوئے ہوں گے کہ ایک جہاز نظر آیا جو ادھر ہی آ رہا تھا جہاں میں کھڑا تھا۔ میں ایک چٹان کے پیچھے چھپ گیا۔ جہاز کنارے پر آ کر رکا اور چند ملاح اتر کر پانی کی تلاش میں نکل گئے۔ موقع پا کر میں جہاز پر جا چڑھا۔ کسی کونے میں چھپنا چاہتا تھا کہ مسافروں کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ ایک مسافر نے کہا، یہ منحوس کہاں سے آ گیا، اسے نکالو۔ کپتان بولا، اسے مار ڈالنا چاہیے۔ ایک اور مسافر نے تلوار کھینچ لی اور کہنے لگا، لو میں اسے مارے ڈالتا ہوں۔ میں نے دوڑ کر کپتان کا دامن پکڑ لیا اور رونے لگا۔ میرے آنسو بہتے دیکھ کر کپتان کو مجھ پر ترس آ گیا۔ اس نے کہا، یارو، اس بندر نے مجھ سے پناہ مانگی، میں نے اسے پناہ دی، اب تم میں سے کوئی نہ اس پر حملہ کرے نہ اسے ستائے۔ کپتان نے مجھ سے اچھا سلوک کیا، وہ جو کہتا میں سمجھ جاتا۔ جب اس نے دیکھا کہ میں عقل مند ہوں تو وہ خاص طور پر میرا خیال رکھنے لگا۔ 50 دن تک ہم سفر کرتے رہے۔
آخر ایک روز بڑے شہر کے سامنے پہنچ کر لنگر ڈالا۔ وہ شہر اتنا بڑا تھا کہ اس میں رہنے والوں کی گنتی خدا ہی کو معلوم ہوگی۔ جہاز لنگر انداز ہوا تو وہاں کے بادشاہ کے چند افسر ہم سے ملنے آئے اور تمام سوداگروں کو صحیح سلامت لوٹ آنے پر مبارکباد دی۔ کہنے لگے، ہمارا بادشاہ تمہارے خیر و عافیت سے واپس آ جانے پر خوش ہے۔ اس نے یہ کاغذ تمہارے پاس بھیجا ہے، تم میں سے ہر کوئی اس پر 2-3 سطریں لکھے۔ بات یہ ہے کہ بادشاہ کا ایک بہت خوش نویس وزیر تھا، وہ فوت ہو گیا ہے۔ بادشاہ نے قسم کھائی ہے کہ وہ اس شخص کو وزیر بنائے گا جو اتنا ہی اچھا خوش نویس ہوگا۔ یہ کہہ کر انہوں نے 10 فٹ لمبا اور 1 فٹ چوڑا کاغذ جہاز پر موجود آدمیوں کو دیا تاکہ جسے لکھنا آتا تھا وہ 2-3 سطریں اس پر لکھ دے۔ اس سے پہلے کہ ان میں سے کوئی کاغذ کی طرف ہاتھ بڑھاتا، میں نے لپک کر کاغذ چھین لیا۔ لوگ ڈرے اور سمجھے کہ شاید میں اسے پھاڑ ڈالوں گا اور مجھے دھمکانے لگے۔ میں نے اشارے سے کہا کہ میں لکھوں گا۔ کپتان نے کہا، اسے لکھنے دو، اگر اس نے کوئی گڑبڑ کی تو اسے سمندر میں پھینکوا دوں گا، اگر اچھی طرح لکھا تو اپنا بیٹا بنا لوں گا۔ میں نے اس سے زیادہ سمجھدار بندر آج تک نہیں دیکھا۔ میں نے قلم پکڑا اور دوات میں ڈبو کر لکھنے کی جتنی نرالی طرزیں تھیں ان میں شعر لکھے اور کاغذ لوٹا دیا۔ اس کے بعد ان سب نے بھی جنہیں لکھنا آتا تھا کاغذ پر کچھ نہ کچھ لکھا۔ کاغذ لے کر افسر بادشاہ کے پاس گئے۔ بادشاہ نے کاغذ پر نظر ڈالی تو میرا لکھا ہوا سب سے زیادہ پسند آیا۔ بادشاہ نے کہا، جس نے یہ سطریں لکھی ہیں اسے خچر پر بٹھاؤ، ڈھول باجے کے ساتھ یہاں لاؤ، عمدہ کپڑے پہناؤ اور میرے سامنے پیش کرو۔ جب شاہی افسروں نے یہ بات سنی تو مسکرانے لگے۔ بادشاہ کو غصہ آ گیا اور بگڑ کر بولا، تم سب نمک حرام ہو، میں نے تمہیں حکم دیا ہے اور تم دانت نکال کر ہنس رہے ہو۔ افسروں نے جواب دیا، حضور ہمارے ہنسنے کی ایک خاص وجہ ہے۔ بادشاہ نے پوچھا، وہ کیا؟ افسروں نے کہا، فرماتے ہیں کہ جس آدمی نے یہ سطریں لکھی ہیں اسے حاضر کرو۔ واقعہ یہ ہے کہ لکھنے والا آدمی نہیں، ایک بندر ہے اور جہاز کے کپتان نے اسے پالا ہوا ہے۔ بادشاہ یہ سن کر بڑا حیران ہوا اور بولا، میں کپتان سے یہ بندر خرید لوں گا۔ اس نے جہاز کی طرف اپنا ایک خاص آدمی روانہ کیا اور خچر، قیمتی لباس اور ڈھول باجے ساتھ کر دیے اور کہا، یہ کپڑے پہنا کر بندر کو میرے پاس لے آؤ۔ بادشاہ کا آدمی جہاز پر آیا، کپتان سے مجھے خریدا، مجھے کپڑے پہنائے اور خچر پر بٹھا دیا۔ اس طرح خچر پر سوار میں شہر میں سے گزرا۔ میرے آگے ڈھول باجے بج رہے تھے، ہر طرف لوگ جمع ہو گئے اور مجھ پر ہنسنے اور فکرے کسنے لگے۔ جو ہی میں بادشاہ کے سامنے پہنچا میں نے 3 مرتبہ زمین چومی۔ بادشاہ نے بیٹھنے کو کہا، میں گھٹنوں کے بل ادب سے بیٹھ گیا۔ میری تمیزداری دیکھ کر درباری دنگ رہ گئے، خود بادشاہ بھی بہت متعجب ہوا۔ اس نے حکم دیا کہ سب لوگ چلے جائیں۔ دربار میں بادشاہ، ایک بوڑھے ملازم اور ایک کم سے لڑکے کے سوا کوئی نہ رہا۔ بادشاہ نے کہا کہ کھانا لایا جائے۔ دسترخوان بچھ گیا اور طرح طرح کے عمدہ سالن چن دیے گئے۔ بادشاہ نے اشارے سے کہا کہ کھانا کھاؤ۔ میں اٹھا اور دوبارہ اس کے سامنے زمین چومی۔ میں نے بڑے سلیقے سے کھانا کھایا۔ کھانے سے فارغ ہو کر اچھی طرح ہاتھ دھوئے اور قلم دوات لے کر چند شعر لکھے اور دور جا بیٹھا۔ بادشاہ نے جب شعر پڑھے تو حیران رہ گیا، کہنے لگا، کمال ہے، بندر اور اتنا خوش خط، اس کے علاوہ اسے اتنے اچھے اچھے شعر یاد ہیں۔ پھر بادشاہ کے سامنے شطرنج کی بساط رکھی گئی۔ بادشاہ نے پوچھا، اے بندر، تو میرے ساتھ شطرنج کھیلے گا؟ میں نے سر کے اشارے سے آمادگی ظاہر کی۔ میں شطرنج کھیلنے میں بڑا ماہر تھا۔ ہم نے 2 بازیاں کھیلیں اور میں نے دونوں مرتبہ بادشاہ کو آسانی سے ہرا دیا۔ اب تو بادشاہ کے ہوش اڑ گئے۔ اتنی دیر میں 2 شعر میں نے اور لکھے اور بادشاہ کو پیش کیے۔ بادشاہ کی حیرانی اور خوشی بڑھتی چلی گئی۔ اس نے بوڑھے ملازم سے کہا، شہزادی سطل حسن سے کہو کہ یہاں آئے اور اس عجیب و غریب بندر کی حرکتیں دیکھے جو لاکھوں انسانوں سے زیادہ عقل مند ہے۔ بوڑھا ملازم شہزادی کو بلا لایا۔ جیسے ہی شہزادی کی نظر مجھ پر پڑی اس نے منہ چھپا لیا اور بولی، ابا جان، آپ کو یہ کیا سوجھی؟ مجھے ایک غیر مرد کے سامنے کر دیا۔ بادشاہ حیران ہو کر کہنے لگا، اے سطل حسن، یہاں اس چھوٹے لڑکے اور بوڑھے ملازم کے سوا جس نے بچپن سے تمہارا خیال رکھا ہے اور کوئی نہیں، میں تمہارا باپ ہوں۔ غیر یہاں کون ہے جس سے تم منہ چھپا رہی ہو؟ شہزادی نے جواب دیا، ابا حضور، یہ بندر نہیں، ایک نوجوان شہزادہ ہے۔ اس کے باپ کا نام استیاموس ہے۔ اس پر جرجیس نامی دیو نے جادو کیا ہے۔ جسے آپ بندر سمجھ رہے ہیں وہ عالم فاضل نوجوان ہے۔ یہ باتیں سن کر بادشاہ کی حیرانی کی انتہا نہ رہی۔ اس نے میری طرف دیکھا اور کہا، میری بیٹی نے جو کہا کیا وہ سچ ہے؟ میں نے سر ہلا کر کہا کہ ہاں، اور رونے لگا۔ بادشاہ نے بیٹی سے پوچھا، یہ تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ اس پر جادو کیا گیا ہے؟ شہزادی نے جواب دیا، ابا جان، جب میں چھوٹی تھی تو میرے پاس ایک بوڑھی جادوگرنی ملازم تھی۔ وہ جادو میں بڑی ماہر تھی۔ اس نے مجھے بھی جادو سکھا دیا اور اتنی اچھی طرح سکھایا کہ شاید ہی کوئی مجھ سے مقابلہ کر سکے۔ مجھے 170 جادو یاد ہیں۔ ان میں سب سے معمولی یہ ہے کہ اگر چاہوں
تو شہر کی ایک ایک اینٹ کوہ کاف کے پیچھے پھینکاؤں اور شہر کو سمندر بنا دوں اور شہریوں کو مچھلیاں۔ بادشاہ یہ سن کر بولا، بیٹی میری جان کی قسم، اس شہزادے پر سے جادو اتار دو تاکہ میں اسے اپنا وزیر بنا لوں۔ یہ نوجوان بہت عقل مند اور بادب ہے۔ شہزادی نے کہا، آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ اس نے ایک چھری منگوائی جس پر عبرانی میں کچھ لکھا ہوا تھا۔ چھری کی نوک سے اپنے گرد دائرہ کھینچا، دائرے میں جادو کے لفظ اور عجیب و غریب نام لکھے۔ اس کے بعد کوئی منتر پڑا جس میں کچھ تو سمجھ میں آیا اور کچھ سمجھ سے باہر تھا۔ ذرا سی دیر میں ہمارے چاروں طرف اندھیرا چھا گیا اور وہی دیو جسے میں نے زمین کے نیچے واقع محل میں دیکھا تھا ہمارے سامنے آ کھڑا ہوا۔ اس کی آنکھوں میں شعلے ناچ رہے تھے۔ ہم اسے دیکھ کر سہم گئے۔ شہزادی بولی، میں تجھے نہ خوش آمدید کہتی ہوں نہ سلام کرتی ہوں۔ دیو نے شیر کی صورت اختیار کر لی اور دھار کر کہا، اے دغاباز لڑکی، میرے تیرے درمیان جو وعدہ تھا تو اس سے مکر گئی۔ کیا ہم نے طے نہیں کیا تھا کہ ہم ایک دوسرے سے نہیں لڑیں گے؟ شہزادی نے جواب دیا، اے خبیث، مجھے کیا پڑی تھی جو تجھ سے کوئی وعدہ کرتی؟ دیو نے کہا، اچھا لے میں آیا۔ شیر ابھی حملہ نہ کرنے پایا تھا کہ شہزادی نے اپنا ایک بال توڑا اور اس پر جادو پڑا۔ فوراً وہ بال تیز تلوار بن گیا۔ تلوار سے شہزادی نے شیر کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ شیر کا آدھا دھڑ بچھو بن گیا۔ شہزادی زمین پر لوٹ کر اژدہا بنی اور بچھو کی طرف جھپٹی۔ دونوں میں سخت لڑائی ہوئی۔ جب بچھو نے دیکھا کہ شکست ہونے والی ہے تو گدھ بن کر اڑ گیا۔ اژدہا عقاب کے روپ میں گدھ کے پیچھے لپکا۔ آخر کار گدھ کالی بلی بن گیا۔ شہزادی بھیڑیا بن کر بلی پر حملہ آور ہوئی۔ بڑی دیر تک دونوں لڑتے رہے۔ آخر بلی نے محسوس کیا کہ وہ جیت نہیں سکتی اور انار میں تبدیل ہو کر اچھلی اور محل کے چکنے فرش پر گری۔ انار گرتے ہی ٹوٹ گیا اور اس کے دانے ہر طرف بکھر گئے۔ بھیڑیا جھرجھری لے کر مرغا بنا اور دوڑ کر ان دانوں کو چگنے لگا۔ کوئی دانہ باقی نہ چھوڑا۔ اتفاق سے ایک دانہ لڑک کر حوض کے کنارے جا پہنچا تھا۔ وہ مرغے کو نظر نہ آیا۔ مرغا شور مچانے، پھڑپھڑانے اور چونچ سے ہماری طرف اشارے کرنے لگا، لیکن ہم اس کا مطلب بالکل نہ سمجھے۔ وہ اتنے زور سے چلایا کہ ہم ڈر گئے۔ ایسا لگتا تھا کہ اس کے شور مچانے سے محل گر پڑے گا۔ مرغا محل میں چکر لگانے لگا۔ اچانک اسے وہ دانہ نظر آ گیا جو بچا ہوا تھا۔ وہ اسے چگنے کے لیے دوڑا۔ وہ دانہ مچھلی میں تبدیل ہو کر حوض میں جا گرا۔ مرغا مگرمچھ بن کر حوض میں جا کودا۔ دونوں ہماری نظروں سے غائب ہو گئے۔ ہم نے رونے اور چیخنے چلانے کی آوازیں سنی اور کانپنے لگے۔ پھر دیو اپنی اصلی شکل میں باہر آیا۔ اس کا جسم شعلوں میں لپٹا ہوا تھا۔ منہ کھول کر پھونک مارتا تو آگ کی لپیٹیں نکلتی۔ اس کے نتنوں اور آنکھوں سے دھواں نکل رہا تھا۔ شہزادی بھی انگارہ بنی ہوئی حوض سے باہر آئی۔ دونوں لڑنے بھیڑنے لگے۔ ہمیں آگ کے سوا کچھ نظر نہ آتا تھا۔ محل میں ہر طرف دھواں ہی دھواں چھا گیا۔ خوف کے مارے ہمارا برا حال تھا۔ سوچتے تھے کہ حوض میں کود جائیں گے تاکہ جل کے مرنے سے بچیں۔ بادشاہ نے گھبرا کر کہا، کاش اس بندر کی خاطر شہزادی کو اس مصیبت میں نہ ڈالتا۔ یہ دیو بڑا زبردست ہے۔ میری بیٹی اس پر کیسے غالب آئے گی؟ یہ بندر بڑا منحوس ہے۔ ہم نے اس کے ساتھ نیکی کرنی چاہی اور وہ بندر سے آدمی نہ بن سکا۔ اس کے بجائے ہم نے یہ آفت مول لی۔ میں کیا کہتا، ابھی بندر بنا ہوا تھا اور بولنا میرے بس میں نہ تھا۔ اتنے میں دیو شولوں سے باہر آیا۔ اس کے بدن سے چنگاریاں اڑ رہی تھیں۔ شہزادی کے جسم سے بھی چنگاریاں نکل رہی تھیں، لیکن ان سے ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچتا تھا۔ ادھر دیو کی ایک چنگاری میری بائیں آنکھ میں لگی اور میں کانا ہو گیا۔ ساتھ ہی ایک چنگاری بادشاہ کے چہرے پر آ گری۔ بادشاہ کا آدھا منہ اور ٹھوڑی جل گئی اور نیچے کے دانت جھڑ گئے۔ ایک چنگاری جا کر بوڑھے ملازم کے سینے پر لگی اور وہ فوراً جل کر مر گیا۔ ہمیں یقین آ گیا کہ ہم بھی جل مریں گے۔ اس دہشت کے عالم میں ہم نے کسی کو کہتے سنا، اللہ اکبر۔ یہ آواز شہزادی کی تھی۔ اس نے دیو کو جلا ڈالا تھا اور راکھ کا ڈھیر ہو کر رہ گیا تھا۔ شہزادی نے ہمارے پاس آ کر کہا کہ پیالے میں پانی لاؤ۔ چھوٹا لڑکا دوڑ کر پانی لایا۔ شہزادی نے پانی پر کچھ پڑھا اور جو ہماری سمجھ میں نہ آیا۔ اس نے پیالے کا پانی مجھ پر چھڑکا اور کہنے لگی، میں تجھے خدا اور اسم اعظم کا واسطہ دیتی ہوں کہ اپنی اصلی شکل میں آ جا۔ میرے جسم کو جھٹکا سا لگا اور میں دوبارہ انسان بن گیا، لیکن میری بائیں آنکھ ضائع ہو چکی تھی۔ ابھی میں سوچ ہی رہا تھا کہ لوگ مجھے کانا کہیں گے کہ میں نے شہزادی کی آواز سنی، ابا جان آگ آگ۔ اب میں زندہ نہیں رہ سکتی۔ مجھے دیووں سے لڑنے کی مشق نہیں تھی۔ اگر وہ انسان ہوتا تو میں اسے کب کا ٹھکانے لگا چکی ہوتی۔ جب تک انار نہ پھٹا تھا اور میں نے انار کے دانے نہ چگے تھے، میں بالکل نہ تھکی تھی۔ بدقسمتی سے جس دانے میں دیو کی جان تھی اسے نہ دیکھ سکی۔ یہ مجھ سے چوک ہوئی۔ اگر میں اسے بھی چگ لیتی تو دیو فوراً مر جاتا۔ مجبور ہو کر مجھے اس سے خاصی دیر مزید لڑنا پڑا۔ ہم دونوں میں زمین پر، زمین کے نیچے، ہوا میں، پانی میں زبردست جنگ ہوئی۔ آخر اس نے مجھ پر آگ کا دروازہ کھول دیا۔ جس پر آگ کا دروازہ کھول دیا جائے اس کا زندہ بچنا مشکل ہو جاتا ہے۔
قسمت نے میری مدد کی اور میں نے اسے جلا دیا۔ اب مجھے بھی مردہ سمجھو، اب میں تم لوگوں کو خدا کے سپرد کرتی ہوں۔ وہ یہ کہہ ہی رہی تھی کہ ایک کالی چنگاری اس کے چہرے کی طرف بڑھی اور آن کی آن میں وہ بھی دیو کی طرح راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئی۔ مجھے جتنا غم ہوا وہ بیان سے باہر ہے۔ میں نے دل میں سوچا کاش میں نے اس خوبصورت شہزادی کو نہ دیکھا ہوتا، کاش اس کے بجائے مجھے موت آ جاتی۔ اس نے میرے ساتھ بھلائی کی اور خود جل کر راکھ ہو گئی، جو خدا کی مرضی۔ جب بادشاہ نے دیکھا کہ اس کی بیٹی راکھ کا ڈھیر ہو گئی ہے تو اپنی رہی صحیح داڑھی نوچ لی، منہ پیٹنے لگا اور کپڑے پھاڑ ڈالے۔ میں بھی آنسو بہانے لگا۔ ہمارے رونے چلانے کی آواز سن کر محل کے لوگ دوڑے آئے۔ دیکھا کہ بادشاہ کی بری حالت ہے اور راکھ کے 2 ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ وہ کچھ نہ سمجھ سکے۔ جب بادشاہ کی طبیعت سنبھلی اور اس نے اپنی بیٹی اور دیو کے جل مرنے کا ماجرا بیان کیا تو محل میں شور مچ گیا اور تمام مرد عورت چھوٹے بڑے رونے لگے۔ 7 دن تک ماتم ہوتا رہا۔ پھر بادشاہ نے حکم دیا کہ بیٹی کی راکھ پر عالیشان گنبد بنایا جائے۔ دیو کی راکھ ہوا میں اڑا دی گئی۔ اس کے بعد بادشاہ ایسا بیمار ہوا کہ مرتے مرتے بچا۔ 1 مہینہ گزر گیا، تب کہیں اس کی صحت بحال ہوئی اور داڑھی دوبارہ نکل آئی۔ اس نے مجھے مخاطب کیا اور کہا، اے نوجوان، جب تک تو نہ آیا تھا ہم مزے کی زندگی گزار رہے تھے۔ کاش میں نے تیری صورت نہ دیکھی ہوتی، کاش وہ منحوس دن نہ آتا جب میری بیٹی، پیاری بیٹی تیری خاطر جل مری۔ ہم نے تجھ پر رحم کھایا اور تیری وجہ سے برباد ہوئے۔ میری بیٹی جان سے گئی جو 100 مردوں کے برابر تھی۔ میرا منہ جھلس گیا اور داڑھی جلی اور دانت جھڑ گئے۔ میرا وفادار بوڑھا ملازم مر گیا، لیکن میں تجھے الزام نہیں دیتا۔ جو میرے یا تیرے ساتھ ہوا وہ خدا کی طرف سے ہے۔ اب تو اس شہر سے دفع ہو جا، جو ہونا تھا وہ ہو چکا۔ قسمت کے لکھے کو کون ٹال سکتا ہے؟ چل دور ہو، اگر دوبارہ یہاں نظر آیا تو میں تجھے قتل کر دوں گا۔ میں کیا کرتا؟ میں نے سر پر استرا پھروایا، داڑھی منڈوا دی اور وہاں سے روانہ ہو گیا۔ دل میں یہی کہتا تھا کہ جان بچی سو لاکھوں پائے، لیکن سمجھ میں نہ آتا تھا کہ جاؤں تو کہاں جاؤں۔ جو واقعات پیش آئے تھے وہ دن رات آنکھوں کے سامنے آتے رہتے تھے۔ ڈاکوؤں کا میرے قافلے کو لوٹنا، میرا زندہ بچ کر اجنبی شہر میں پہنچنا، درزی کا مجھ پر رحم کھانا، لکڑہارا بن جانا، زمین کے نیچے محل میں عورت سے ملنا، عورت کا میری بے وقوفی سے قتل ہونا، دیو کا مجھے بندر بنا دینا، بندر سے پھر انسان بننا، شہزادی کا میری خاطر جان دینا۔ غرض یہی سوچ کر غمزدہ رہتا۔ کالا لباس پہنے ملکوں ملکوں، شہروں شہروں گھومتا پھرتا بغداد آ پہنچا۔ ارادہ ہے کہ خلیفہ کو اپنا قصہ سناؤں، شاید وہ مجھ پر مہربان ہو جائے۔ تو یہ ہے میری کہانی۔ خلیفہ ہارون الرشید نے اس کی دلچسپ اور حیرت انگیز کہانی سنی تو دوسرے قلندر سے کہنے لگے، ہاں بھائی، تمہاری بائیں آنکھ کیسے ضائع ہوئی؟ دوسرے قلندر نے اپنا واقعہ اس طرح سنانا شروع کیا۔ میرا باپ بادشاہ تھا، اس کا نام خزیب تھا، میرا نام عجیب ہے۔ جب باپ کا انتقال ہوا تو اس کی جگہ میں بادشاہ بنا۔ میں نے رعایا کے ساتھ اچھا سلوک کیا، جہاں تک ممکن ہوا انصاف سے کام لیا۔ میرا ملک سمندر کے کنارے تھا۔ میں سمندر کو دیکھتا تھا تو جی چاہتا تھا کہ سمندر کی سیر کروں۔ سمندر میں بہت سے جزیرے تھے۔ میرے پاس 50 تجارتی جہاز اور 150 جنگی جہاز تھے۔ 50 چھوٹی کشتیاں سیر و تفریح کے لیے تھی۔ سیر کرنے کا اتنا شوق بڑا کہ کچھ نہ پوچھیے۔ سوچا کہ کم از کم 1 مہینے سمندر میں گھومنا اور جزیروں کو دیکھنا چاہیے، جن میں سے بعض آس پاس اور بعض کہیں دور دراز واقع تھے۔ میں نے ایک بڑے جہاز کو تیار رہنے کا حکم دیا۔ مہینے بھر کا کھانے پینے کا سامان اس پر لادا اور سفر پر روانہ ہو گیا۔ 20 دن آرام سے گزر گئے۔ 21ویں دن اچانک آندھی چلنے لگی۔ ہر طرف بڑی بڑی موجیں اٹھتی نظر آتی تھی۔ زبردست آندھی اور لہروں کے سامنے جہاز کا کیا بس چل سکتا تھا؟ کچھ معلوم نہ ہوتا تھا کہ ہم کدھر چلے جا رہے ہیں۔ بچنے کی امید نہ رہی۔ میں دل ہی دل میں خود کو برا بھلا کہتا تھا کہ یہ میں نے کیا کیا۔ آرام سے حکومت کر رہا تھا، سوچے سمجھے بغیر سیر پر نکل پڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ اپنی جان خطرے میں ڈالی۔ اب دیکھیے وطن واپس پہنچنا نصیب ہوگا یا نہیں۔ 3 دن بعد طوفان تھما اور ہم ایک جزیرے پر پہنچے۔ وہاں اتر کر ہم نے 2-3 دن آرام کیا، تازہ دم ہو کر آگے چلے۔ پتہ نہیں تھا کہ ہم کہاں پہ ہیں۔ 20 دن اور گزر گئے، محض اندازے سے وطن کی طرف چلے جا رہے تھے۔ یکایک پھر طوفان نے ہمیں آ لیا۔ کپتان نے کہا کہ وہ راستہ بالکل بھول گیا ہے۔ جب طوفان کا زور ٹوٹا تو اس نے ایک ملاح کو حکم دیا کہ سب سے بڑے مستول پر چڑھ کر چاروں طرف نظر دوڑائے، شاید سراغ ملے کہ کہاں جا پہنچے ہیں۔ ملاح نے مستول پر چڑھ کر ادھر ادھر دیکھا اور پکار کر کہا، کپتان صاحب، ایک طرف تو کوئی بہت بڑی مچھلی نظر آ رہی ہے اور دوسری طرف دور پرے کوئی پہاڑ ہے جو کبھی کالا معلوم ہوتا ہے اور کبھی سفید۔ جب کپتان نے یہ بات سنی تو اپنی پگڑی اتار پھینکی۔
दाढ़ी नोचने लगा और भर्राई आवाज में बोला, तबाही की खबर सबको पहुंचा दो, क्योंकि हम में से कोई ना बचेगा। ये कहकर वो रोने लगा। हम भी रो पड़े। जब घबराहट जरा कम हुई तो मैंने कप्तान से पूछा, आखिर मस्तूल पर चढ़े मल्लाह ने ऐसा क्या देखा कि तुम्हें हमारी तबाही का यकीन हो गया? कप्तान ने कहा, बार तूफान आने से हम सही रास्ते से भटक कर एक खौफनाक पहाड़ के पास आ पहुंचे हैं। उसका नाम कोहे मकनातीस है। कुछ देर में समंदर का धारा हमें खींचकर पहाड़ तक ले जाएगा। पहाड़ के साए में पहुंचते ही जहाज की तमाम कीलें उखड़कर पहाड़ में खुब जाएंगी। जहाज के तख्ते जुड़े न रह सकेंगे और मौजों में बहते बहते न जाने कहाँ जा पहुंचेंगे। ये भी हो सकता है कि पहाड़ से टकरा के पाश पाश हो जाएं। मकनातीस में खुदा ने यह भेद रखा है कि लोहे की बनी हर चीज को अपनी तरफ खींचता है। सैकड़ों जहाज इसी खूनी समंदर में कोहे मकनातीस की वजह से तबाह हो चुके हैं। उस पहाड़ पर इतना लोहा जमा है कि खुदा के सिवा किसी को उसकी मिकदार मालूम नहीं। पहाड़ के करीब पीतल का एक गुंबद है जो 10 सतूनों पर खड़ा है। गुंबद के ऊपर पीतल का एक घोड़ा है और पीतल ही का एक सवार है। सवार के हाथ में नेजा है और सीने पर एक तख्ती लटक रही है जिस पर तलिस्मी जुबान में कुछ लिखा हुआ है। बादशाह सलामत, मैंने सुना है कि उस सवार की वजह से ये सारी आफतें आती हैं। जब तक ये सवार अपनी जगह से ना गिरेगा निजात की कोई सूरत नहीं। ये कहकर कप्तान ज़ारों के तार रोने लगा। हमें भी यकीन हो गया कि अब वतन लौटना नसीब ना होगा और हम सब यहीं कहीं डूब मरेंगे। हम आपस में गले मिले, इस उम्मीद पर एक दूसरे को वसीयतें करने लगे कि शायद कोई खुशकिस्मत बच बचाकर वतन जा पहुंचे और हमारी बातें रिश्तेदारों और जानने वालों को बता दे। उस रात हम में से किसी को नींद ना आई। सुबह होते ही पानी के धारे हमें खींचकर कोहे मकनातीस के पास ले गए। वहां पहुंचने की देर थी कि तमाम कीलें और लोहे का सामान खींचकर पहाड़ से जा चिमटा। जहाज के तख्ते अलग हो गए। हम समंदर में जा पड़े। किसी को किसी की खबर न रही। ना मालूम कौन डूबा कौन तैरकर साहिल पर पहुंचा। हवा भी तेज चल रही थी। समंदर में तुगयानी थी। इत्तेफाक से एक तख्ता मेरे हाथ आ गया। मैं उससे लिपट गया। हवा और मौजों ने तख्ते को साहिल पर ला फेंका। मैंने देखा कि पहाड़ पर सीढ़ियां बनी हुई हैं जिन पर चढ़कर ऊपर जाना मुमकिन है। मैंने सीढ़ियों पर चढ़ना चाहा। हवा बड़े जोरों शोर से चल रही थी। सीढ़ियों पर कदम जमाना मुश्किल था। डरता था कि जिस तरह के झक्कड़ चल रहे हैं कहीं उनकी लपेट में आकर नीचे न जा गिरूं। मैंने गिड़गिड़ा कर दुआ मांगी कि ऐ खुदा, तेरे सिवा मुझे बचाने वाला कोई नहीं, मेहरबानी कर। शायद वो वक्त दुआ के कबूल होने का था। कुछ देर में तूफानी हवा थम गई और मैं आसानी से सीढ़ियां चढ़कर ऊपर जा पहुंचा। वहां से गुंबद तक जाना आसान था। गुंबद के साए में जाकर मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि जिंदा सलामत हूँ। क्या पता किसी दिन यहाँ से वतन वापस जाना भी मुमकिन हो जाए। मैंने बहुत देर मौजों के थपेड़े खाए। बदन दुख रहा था। साहिल पर पहुंचने के बाद सैकड़ों सीढ़ियां चढ़ी थी। बुरी तरह थका होने की वजह से मुझे जल्दी नींद आ गई। मैंने ख्वाब में किसी को कहते सुना, ऐ खजीब के बेटे अजीब, जब तुम्हारी आंख खुले तो जहां तुम्हारे पाँव हैं वहां जमीन खोदना। जमीन में से पीतल की कमान और शीशे के 3 तीर मिलेंगे। उन पर तिलिस्मी लफ्ज लिखे हुए हैं। कमान और तीर उठाकर उस सवार को निशाना बनाना जो गुंबद के ऊपर खड़ा है। तुम्हारा तीर निशाने पर लगते ही सवार घोड़े समेत समंदर में जा गिरेगा। तिलिस्म टूटेगा तो मकनातीस का पहाड़ समंदर में जा समाएगा और जहाज़ों को हमेशा के लिए इस अजाब से निजात मिल जाएगी। कमान को ज़मीन में वहीं गाड़ देना जहाँ से उसे निकाला था। जब यह काम हो चुकेगा तो समंदर चढ़ेगा और आखिरकार गुंबद तक आ पहुँचेगा। उस वक्त पीतल की एक कश्ती नमदार होगी जिसे पीतल का आदमी चला रहा होगा। ये वो सवार नहीं होगा जिसे तुम मार गिरा चुके होगे। पीतल के आदमी से बात करने की ज़रूरत नहीं। कश्ती में बैठ जाना। पीतल का मल्लाह कश्ती चलाना शुरू कर देगा और 10 दिन बाद ऐसी जगह पहुंचा देगा जहां से तुम सलामती से अपने वतन जा सकोगे। एक शर्त है, इन 10 दिनों में खुदा का नाम बिल्कुल नहीं लेना। ख्वाब में ये बातें सुनने के फौरन बाद मेरी आँख खुल गई। मेरी मायूसी खुशी में बदल चुकी थी। मैंने देखा कि कोने में बेलचा पड़ा है। मैंने बेलचा उठाकर ज़मीन खोदनी शुरू कर दी। कमान और तीर लेकर गुंबद के बाहर आया और सवार पर तीर चलाया। इत्तेफाक से पहला ही तीर निशाने पर जा बैठा। तीर का लगना था कि सवार और घोड़ा दोनों समंदर में जा गिरे। मैंने कमान जाकर ज़मीन में दबा दी। बाहर आया तो देखा कि समंदर की सतह बुलंद हो रही है। जब पानी की लहरें गुंबद के सतनों से टकराने लगी तो मुझे एक कश्ती अपनी तरफ आती दिखाई दी। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। कश्ती पास आई तो मैंने देखा कि पीतल का आदमी उसे खींच रहा है। उसके सीने पर शीशे की एक तख्ती लटक रही थी जिस पर तिलिस्मी अल्फाज लिखे थे और अजीब व गरीब शक्लें बनी हुई थी। मैं चुपचाप कश्ती में जा बैठा और पीतल का आदमी मुझे ले चला। दिन पर दिन गुजरते रहे।
मुझे भूख लगती थी ना प्यास। 10वें दिन सुबह को दूर चंद जजीरे नजर आए। मैंने दिल में कहा कि अब वतन वापस पहुंचने की कोई सूरत निकल आएगी। खुशी के मारे कुछ याद न रहा कि ख्वाब में सुनाई देने वाली आवाज़ ने क्या ताकीद की थी। मेरे मुंह से निकला, खुदा का लाख लाख शुक्र है कि मेरी जान बच गई। ये कहने की देर थी कि कश्ती उलटकर गायब हो गई। मैं समंदर में गौते खाने लगा और मौजें मुझे जजीरों से दूर ले चले। मुझे तैरना आता था, मगर मौजों के आगे मेरा क्या बस चलता। मैं दिन भर तैरता रहा। जब अंधेरा छा गया तो मेरे बाजू में ताकत न रही। मुझे यकीन हो गया कि मैं जल्द डूब कर मर जाऊंगा। मैं ये सोच ही रहा था कि एक बहुत बड़ी लहर आई और उसने उठाकर मुझे एक जजीरे के रेतले साहिल पर ला फेंका। चूंकि मैं रेत पर गिरा था इसलिए चोट न आई। दिन भर तैरते रहने से मेरे जिस्म में सकत न रही थी। 200 कदम चलकर मैं वहीं रेत पर गिर पड़ा और मुझे नींद आ गई। सुबह उठकर सोचा कि किधर जाना चाहिए। मैंने चलना शुरू किया। पता चला कि मैं एक छोटे से जजीरे पर हूँ जहाँ ना कुछ खाने को मिल सकता है ना पीने को। मैंने दिल में कहा कि यह भी खूब है, एक मुसीबत से बचता हूँ तो दूसरी में फंस जाता हूँ। यहाँ रहा तो भूखा प्यासा मर जाऊंगा। मैं ये सोच रहा था कि दूर एक कश्ती दिखाई दी जो जजीरे की तरफ आ रही थी। मैं एक दरख्त पर चढ़कर पत्तों में छुपकर बैठ गया, क्योंकि मुझे कुछ मालूम न था कि कश्ती में कौन लोग सवार हैं और जजीरे पर किस लिए आना चाहते हैं। कश्ती किनारे पर आ लगी और उसमें से 10 गुलाम उतरे। उनके हाथ में बेलचे थे। वो बीच जजीरे में आकर जमीन खोदने लगे। खोदते खोदते नीचे लकड़ी का बना हुआ गोल दरवाजा नमदार हुआ। उन्होंने दरवाजा खोला और वापस जाकर कश्ती से सामान उतार के अंदर ले जाने लगे। वो आटा, मक्खन, शहद, दाल, चावल, अंडे और ऐसी तमाम चीजें ले आए जो घर में रहने सहने के लिए जरूरी है। जब तमाम सामान पहुंचा चुके तो उम्दा पोशाकें लेकर उतरे। एक बूढ़ा कश्ती से बाहर आया जो कमजोरी की वजह से मुश्किल से चल सकता था। उसने नीले रंग का फकीराना लिबास पहन रखा था। उसके साथ एक लड़का था। इतना खूबसूरत लड़का मैंने कभी नहीं देखा था। मैं उसके हुस्न पर हैरान रह गया। वो सब दरवाजे के रास्ते अंदर चले गए और 2-3 घंटे वहीं ठहरे रहे। बाद में गुलाम बाहर आए और बूढ़ा भी। वो लड़का उनके साथ न था। उन्होंने दरवाजा बंद किया और उसे मिट्टी से ढक दिया और कश्ती पर सवार होकर आन की आन में नजर से गायब हो गए। मैं दरख्त से उतरा और उतर गया जहां मैंने दरवाजा देखा था। मट्टी हटाकर दरवाजा खोला जो चक्की के पाट की तरह गोल था। मुझे पत्थर का एक चक्करदार जीना नजर आया। मैंने ताजुब किया और सीढ़ियां उतरने लगा। सीढ़ियां खत्म हुई तो मैंने देखा कि एक साफ सुथरे मकान में जा पहुंचा हूं, जहां दरियां और कलीन बिछे हुए हैं और एक जानिब वही लड़का एक मसहरी पर गाँव तकिए से लगा बैठा है। उसके हाथ में पंखा था। सामने फूल रखे थे और खुशबुएं चल रही थी। जब उसकी नज़र मुझ पर पड़ी तो उसका रंग पीला पड़ गया। मैंने सलाम किया और कहा, ऐ भाई, मुझसे डरने की ज़रूरत नहीं, मुतमईन रहो। मैं भी इंसान हूँ, एक बादशाह का बेटा हूँ। किस्मत ने मुझे इस जजीरे पर ला फेंका है। शायद मैं इसलिए यहाँ आया कि तुम तन्हाई में ना घबराओ। मैं साथ रहूँगा और तुम्हारा दिल बहलाऊंगा। लेकिन ये क्या चक्कर है कि जो लोग कश्ती पर सवार होकर आए थे तुम्हें इस गारनुमा मकान में छोड़कर चले गए। जब लड़के को इत्मीनान हो गया कि मैं इंसान हूँ, जिन या भला नहीं, तो उसका चेहरा खिल उठा और मुझे पास बिठाकर कहने लगा, भाई, मेरा किस्सा बड़ा अनोखा है। तुमने ऐसा किस्सा कभी ना सुना होगा। मेरा बाप हीरों और जवाहरात का लेन देन करता है और बेहद अमीर है। दूर दराज के मुल्कों से उसके पास माल आता है और उसके गिर्द हर वक्त खरीदारों की भीड़ लगी रहती है। उसके कोई औलाद न थी। एक दिन उसे ख्वाब में बताया गया कि तुम्हारे एक बेटा पैदा होगा, लेकिन लड़कपन में वो फौत हो जाएगा। जागने के बाद मेरा बाप बहुत रोया, लेकिन क्या कर सकता था। मैं पैदा हुआ तो बाप ने जश्न मनाया। सैकड़ों गरीबों और फकीरों को खाना खिलाया। बड़े माहिर नजूमियों को बुलाकर कहा कि मेरे बेटे का जायजा बनाओ। उन्होंने हिसाब लगाकर कहा कि आपका बेटा 15 साल जिएगा। उसकी उम्र की लकीर कटी हुई है। अगर 15 साल का होकर फौत ना हुआ तो लंबी उम्र पाएगा। उसकी मौत का सबब यह होगा कि यहाँ से दूर एक समंदर है जो खूनी कहलाता है। वहाँ मकनातीस का पहाड़ है। उस जगह सैकड़ों जहाज डूब चुके हैं। उस पहाड़ के पास एक गुंबद है जिस पर पीतल का बना हुआ सवार पीतल के घोड़े पर बैठा है। जब ये सवार और घोड़ा समंदर में जा गिरेंगे तो उसके 50 दिन बाद आपका बेटा मारा जाएगा। उसका कातिल वही होगा जो पीतल के सवार को मार गिराएगा। वो एक बादशाह है। उसका नाम अजीब बिन खजीब है। ये सुनकर मेरे बाप को बड़ा रंज हुआ। खैर, उसने मुझे अच्छी तरह पाला पोसा और पढ़ाया लिखाया। मैं 15 साल का हो गया। 10 दिन हुए मेरे बाप को खबर मिली कि पीतल का सवार समंदर में गिर पड़ा है और जिसने उसे गिराया है उसका नाम अजीब है। मेरे बाप ने इसी खतरे के पेश नज़र ज़मीन के नीचे ये मकान बनाया था। जो ही सवार के गिरने की खबर पहुंची उसने मुझे यहाँ लाके छुपा दिया। किसी को मेरे यहाँ होने की खबर नहीं, इसलिए शायद मैं कत्ल होने से बच जाऊं। यह है मेरी सारी कहानी। उसकी बात सुनकर मेरे होश जाते रहे।
میں نے دل میں کہا میرا نام عجیب ہے اور گھوڑا میں نے ہی گرایا ہے، لیکن میں اس لڑکے کو ہرگز قتل نہ کروں گا، اس نے میرا کیا بگاڑا ہے جو میں اس کی جان لوں۔ چنانچہ میں نے لڑکے سے کہا تم پریشان نہ ہو، آئندہ تمہیں کوئی تکلیف نہ ہوگی اور تم لمبی عمر پاؤ گے۔ میں تمہارے پاس رہوں گا، تمہارا دل بہلاؤں گا اور کھانے پینے کا بندوبست کروں گا۔ جب 40 دن پورے ہو جائیں گے تو چلا جاؤں گا۔ تم سے بس اتنی درخواست ہے کہ میرے ساتھ اپنے چند غلام کر دینا تاکہ وہ مجھے میرے وطن پہنچائیں۔ ہم بہت دیر تک باتیں کرتے رہے، پھر میں نے دسترخوان بچھایا اور کھانے کی چیزیں اور پھل لا کر رکھے۔ گپ شپ کرنے کے بعد لڑکا سو گیا اور میں بھی ایک طرف جا لیٹا۔ صبح ہوئی تو میں نے پانی گرم کیا اور لڑکے کو جگایا۔ اس نے ہاتھ منہ دھو کر کہا اے جوان، خدا تمہارا بھلا کرے، خدا کی قسم اگر میں یہاں سے زندہ سلامت گھر پہنچ گیا اور وہ شخص جس کا نام عجیب ہے مجھے قتل نہ کر سکا تو میں اپنے باپ کے سامنے تمہاری تعریف کروں گا اور وہ تمہیں مالا مال کر دے گا۔ اگر میں مر گیا تو بھی میری یہی دعا ہے کہ تم سلامت رہو۔ میں بولا خدا نہ کرے کہ تمہیں کوئی نقصان پہنچے، بلکہ میری دعا یہ ہے کہ میں مر جاؤں اور تم نہ مرو۔ ہم نے ناشتہ کیا، شطرنج کی کئی بازیاں کھیلیں، ادھر ادھر کی باتیں کی۔ میں نے اسے دوپہر کا کھانا کھلایا، رات کے واسطے کھانا تیار کیا۔ دن گزرتے گئے، مجھے لڑکا بہت اچھا لگا۔ میں روز دل میں کہتا تھا نجومی سب پرلے درجے کے جھوٹے ہیں، مجھے کیا پڑی ہے کہ اس معصوم لڑکے کو مار ڈالوں۔ 39 دن اور 39 راتیں میں اس کے پاس رہا اور جتنا خیال اس کے آرام کا رکھ سکتا تھا میں نے رکھا۔ 40ویں دن صبح کو لڑکے نے کہا اے بھائی، خدا کا شکر ہے کہ مرنے سے بچ گیا، یہ تمہارے یہاں آنے اور میرا خیال رکھنے کی برکت ہے۔ میری خدا سے دعا ہے کہ وہ تمہیں تمہارے وطن پہنچا دے۔ بھائی میرے لیے پانی گرم کرو تاکہ میں اچھی طرح نہا لوں اور کوئی عمدہ لباس پہنوں۔ میں نے جا کر پانی گرم کیا، وہ نہا دھو کر اپنی مسیری پر جا لیٹا اور سو گیا۔ 2-3 گھنٹے بعد اس کی آنکھ کھلی تو کہنے لگا بھائی ایک تربوز تو کاٹ کر لاؤ، دونوں کھائیں گے۔ جہاں کھانے پینے کا سامان رکھا تھا وہاں سے میں نے ایک بڑا تربوز اٹھایا، دیکھا تو اسے کاٹنے کے لیے کوئی چھری موجود نہیں۔ میں نے پکار کر کہا تربوز تو مل گیا لیکن اسے کاٹوں کیسے، یہاں کوئی چھری نظر نہیں آ رہی۔ لڑکا بولا ادھر آ جاؤ، میری مسحری کے پاس جو اونچا طاق ہے اس میں تیز چھری رکھی ہے۔ میں پلٹا اور مسحری کی پٹی پر پاؤں رکھ کر طاق سے چھری اتاری۔ مسحری سے اترنے میں جلدی کی تو میرا پاؤں پھسل گیا اور میں چھری سمیت لڑکے کے اوپر جا گرا۔ چھری اس کے سینے میں گھس گئی اور دل کے پار ہو گئی۔ مجھے پتا چلا کہ وہ مر گیا ہے اور میں ہی اس کا قاتل ہوں۔ میں رونے پیٹنے لگا اور اپنے کپڑے پھاڑ ڈالے۔ نجومیوں نے جو بات کہی تھی وہ آخر سچ ثابت ہوئی۔ یہ صحیح ہے کہ میں نے اسے جان بوجھ کر ہلاک نہیں کیا تھا، لیکن اس کی موت واقعہ تو میرے ہاتھوں ہی تھی، میرے بس میں کچھ نہ تھا۔ میں باہر آیا اور کباڑ بند کر کے اوپر مٹی ڈال دی۔ اس کام سے فارغ ہوا تو دور سمندر میں کشتی جزیرے کی طرف آتی دکھائی دی۔ میں ڈر گیا اور سوچا کہ تھوڑی دیر میں لڑکے کے باپ اور اس کے غلام یہاں پہنچ جائیں گے اور لڑکے کی لاش دیکھ کر سمجھیں گے کہ میں نے اسے قتل کیا۔ جزیرے میں اور کوئی تو ہے نہیں، اس لیے مجھے پکڑ کر مار ڈالیں گے۔ یہ سوچ کر ایک درخت پر چڑھ گیا جو بہت گھنا تھا اور پتوں کی اوٹ میں جا چھپا۔ تھوڑی دیر میں کشتی کنارے سے آ لگی اور باپ اور غلاموں نے اتر کر زمین کے نیچے بنے مکان کا رخ کیا۔ اندر پہنچ کر انہیں پتا چلا کہ لڑکے کو قتل کر دیا گیا ہے۔ آخر وہ لڑکے کی لاش کو لے کر روتے پیٹتے باہر نکلے اور قاتل کو بددعائیں دینے لگے۔ بوڑھا باپ بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ غلاموں نے سمجھا کہ وہ مر گیا۔ انہوں نے لڑکے کو ریشمی چادر میں لپیٹا اور کشتی میں رکھا ہے۔ ان کے واپس آتے آتے باپ اٹھ کھڑا ہوا اور زمین سے مٹی اٹھا کر سر پر ڈالنے اور منہ پر تماچے مارنے لگا۔ اپنی داڑھی نوچ لی، اس کے آنسو تھمنے میں نہ آتے تھے۔ وہ دوبارہ بے ہوش ہو گیا۔ غلام اس کے آس پاس بیٹھ گئے۔ بڑی دیر بعد اسے ہوش آیا اور اپنے بیٹے کا خیال آتے ہی اس نے آہ بھری اور دم توڑ دیا۔ غلام اس کی موت پر بہت روئے۔ شام ہو چلی تھی، کب تک بیٹھے ماتم کرتے۔ باپ کی لاش کو بھی لے جا کر کشتی میں رکھا اور روانہ ہو گئے۔ جب کشتی نظر سے غائب ہو گئی تو میں درخت سے اترا، اس لڑکے کو یاد کرتا رہا جو دن ہم دونوں نے ہنسی خوشی گزارے تھے۔ جب ان کا خیال آتا تو جی چاہتا کہ میں وہیں کہیں سر پھوڑ کر مر جاؤں، کہیں جا تو سکتا نہیں تھا۔ صبح سے شام تک جزیرے میں گھومتا رہتا۔ شام ہوتی تو زمین کے نیچے بنے مکان میں پناہ لیتا اور سو جاتا۔ کئی دن گزر گئے۔ ایک صبح اٹھا تو دیکھا کہ جزیرے کے مغرب میں سمندر کا پانی کم ہوتا جا رہا ہے اور دور کوئی سرزمین نظر آ رہی ہے۔ میں خوش ہوا۔ اگلے دن پانی اور اتر گیا اور میں نے سمندر میں چلنا شروع کیا۔ پتہ چلا کہ پانی میرے گھٹنوں گھٹنوں تک ہے۔ دن بھر چلتا رہا اور نئی سرزمین تک جا پہنچا جہاں ساحل کے آگے بہت اونچے اور بڑے بڑے ریت کے تودے تھے۔ شام ہو چکی تھی، مزید سفر کرنے کا حوصلہ نہ رہا، وہیں سمندر کے کنارے سو گیا۔ اگلے دن ریت کے تودوں پر چڑھنا شروع کیا۔ یہ مشکل کام تھا۔ آخر گرتا پڑتا ایک بہت اونچے تودے کی چوٹی پر پہنچا۔ دور ایک طرف چمک دکھائی دی جیسے آگ جل رہی ہو۔ تودے سے اتر کر میں نے اسی سمت میں چلنا شروع کیا۔
करीब पहुंचा तो देखा कि एक महल है जिसका दरवाज़ा चमकीले पीतल का है। धूप पड़ने से वो चमक उठता है और दूर से मालूम होता है कि आग रोशन है। मैं थक चुका था, इसलिए दरवाजे के सामने बैठकर सस्ताने लगा। मुझे वहां बैठे थोड़ी देर हुई थी कि दरवाज़ा खुला और 10 जवान उम्दा लिबास पहने बाहर आए। एक बूढ़ा उनके साथ था। मैं ये देखकर हैरान हुआ कि सब जवान बाईं आंख से काने थे। जब उनकी नज़र मुझ पर पड़ी तो उन्होंने मुझे सलाम किया और पूछा कि तुम यहाँ कैसे आए। मैंने जो मुसीबतें उठाई थी उनका हवाल बयान किया और कोई बात न छुपाई। मेरा किस्सा सुनकर वो हैरत ज़दा रह गए। उन्होंने मुझे साथ लिया और हम महल में दाखिल हुए। देखा कि महल के सहन में 10 तख्त बिछे हैं। सब के गद्दे और गाँव तकिए नीले रंग के थे। उन तख्तों के बीच में एक छोटा तख्त रखा था, उस पर भी नीली दरी थी और नीला ही तकिया। जवान अपने अपने तख्तों पर जा बैठे। छोटा तख्त बूढ़े के लिए था। तख्त पर बैठने के बाद बूढ़े ने कहा, ऐ जवान, हम तुम्हें इस महल में ठहरने की इजाज़त देते हैं जब तक तुम्हारा दिल चाहे यहाँ रहो, लेकिन हमारा हाल और नौजवानों के काने होने की वजह हरगिज़ ना पूछना। मैं भी एक तरफ फर्श पर बैठ गया। फिर बूढ़ा उठा और सबके लिए खाना लाया। हम खा पी कर सैर हुए। मुझे मुद्दत बाद अच्छा पका हुआ खाना मिला था। खूब डट कर खाया। बाद में हम गप लड़ाने लगे, यहाँ तक कि आधी रात हो गई। तब उन जवानों ने बूढ़े से कहा, बड़े मियाँ, आधी रात हो गई, देर करनी मुनासिब नहीं। जो हम हमेशा आधी रात को किया करते हैं उसका सामान लाओ। बूढ़े ने कहा, जो आपका हुक्म। वो महल में गया और वापस आया तो उसने सर पर 10 सैनियाँ उठा रखी थी और हर सैनी नीले कपड़े से ढकी हुई थी। उसने एक एक सैनी हर जवान के सामने रख दी। जवानों ने नीला कपड़ा हटाया तो नजर आया कि सैनियों में राख, कोयलों और हंडियों की कालक के सिवा कुछ नहीं। उन्होंने आस्तीनें चढ़ा ली और रोने पीटने, गालों पर तमाचे मारने और मुंह काला करने लगे। बार बार कहते, हम लोग आराम से जिंदगी बसर कर रहे थे, लेकिन हमारी अक्लों पर पर्दा पड़ गया। बैठे बिठाए जलील हुए और बुरे अंजाम को पहुंचे। देर तक मातम करने के बाद उन्होंने हाथ मुंह धोया, कपड़े बदले और सोने के लिए महल में चले गए। बूढ़े ने मुझे भी एक कमरे में पहुंचा दिया। मुझे नींद के आती जो देखा था उसकी वजह से हैरान परेशान था। यही सोचता रहा कि जवानों ने अपने मुंह क्यों काले किए और किस लिए इतना रोए। कुछ समझ में ना आता था। 2-3 दिन मैंने सब्र किया, आखिर मुझसे रहा ना गया। मैंने कहा, दिन भर और आधी रात तक तो तुम हंसते बोलते रहते हो, समझदारी की बातें तुम्हारी जुबानी सुनने में आती हैं, लेकिन आधी रात को तुम पर पागलपन सवार हो जाता है। रोते हो, मुंह काला करते हो, बाएं आंख से काने हो। बताओ तो सही, ये माजरा क्या है। वो बोले, हमने पहले ही दिन तुमको मना ना किया था कि हम जैसे हैं और जो कुछ करते हैं उसके बारे में कोई पूछ-गिछ ना करना, हम कुछ नहीं बताएंगे। मेरी अकल बिल्कुल चकरा गई। कई दिन गुजरे, उनका हाल जानने की ऐसी फिक्र दिल में समाई कि खाना पीना छूट गया। मैं उनके पीछे पड़ गया कि मुझे अपना राज बताओ, वरना मैं इसी तरह भूखा प्यासा मर जाऊंगा। उन्होंने कहा कि अगर हमने अपने राज से पर्दा उठाया तो तुम्हें तकलीफ पहुंचेगी और तुम भी हमारे जैसे हो जाओगे। मैंने उनकी एक न सुनी और जिद करता रहा। जब उन्होंने देखा कि मैं बाज नहीं आऊंगा तो वो एक मेंढा लाए, उसे ज़िबा करके खाल उतारी और मुझसे कहने लगे, इस खाल को लपेट कर बैठ जाओ, हम तुम्हें महल की छत पर छोड़ाएंगे। खाल देखकर रुख नाम का एक परिंदा आएगा और पंजों में खाल दबोच कर उड़ जाएगा। वो एक पहाड़ पर उतरेगा। पहाड़ पर पहुंचते ही तुम खाल में से निकल आना। रुख तुम्हें देखकर डरेगा और उड़ जाएगा। तुम पहाड़ से उतरकर रवाना हो जाना। दोपहर के वक्त तुम्हें एक आलीशान महल नजर आएगा, उसमें कदम रखना। तुम्हें पता चल जाएगा कि हमारी आंखें कैसे फूटी और हम क्यों मातम करते हैं। हम में इतनी हिम्मत नहीं कि अलग अलग अपनी कहानियां बयान करें, उन्हें सुनाने से हासिल भी कुछ ना होगा। मैं दिल में बहुत खुश हुआ कि अब उनका भेद खुल जाएगा। जो उन्होंने कहा था वही किया। वो रुख परिंदा मुझे ले उड़ा और एक पहाड़ पर जा उतरा। मैं खाल में से निकला तो वो डर कर उड़ गया। मैंने पहाड़ से उतरकर चलना शुरू किया और दोपहर के वक्त वो महल नजर आया जिसका काने नौजवानों ने जिक्र किया था। ऐसा अजीबोगरीब महल मैंने कभी न देखा था। महल में दाखिल होते ही 40 खूबसूरत लड़कियों ने मुझे घेर लिया। उनके हुस्न को बयान करने के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं। एक से बढ़कर एक हसीन थी। कहने लगी, ऐ साहब, हम तो बहुत दिन से आपकी राह देख रहे थे, आपको खुश आमदेद कहती हैं। खुदा का शुक्र है कि आप तशरीफ लाए। उन्होंने मुझे ले जाकर एक तख्त पर बिठा दिया जो सोने चांदी का बना हुआ था। हाथ बांधकर अदब से सामने खड़ी हो गई और बोली, आज से आप हमारे मालिक और हम आपकी बांदियां हैं। जो हुक्म देंगे हम फौरन, बल्कि फौरन से भी पहले बजा लाएंगे। मुझे ऐसा लगा जैसे मैं कोई ख्वाब देख रहा हूँ। उसके बाद दस्तरखान बिछा तरह तरह के खाने चुन दिए गए। बाज लड़कियां गाने लगीं, बाज साज बजाने लगीं। मैं बादशाह बनकर उनके दरमियान बैठा था। खाना खाने के बाद मैं महल में घुमा फिरा। वहाँ दुनिया का हर आराम मुयस्सर था। ऐसा ऐश तो मैंने उस वक्त भी न किया था जब मैं अपने मुल्क में बादशाहत करता था।
مجھے کسی بات کا ہوش نہ رہا۔ ہر دن عید تھا، ہر رات شب برات تھی۔ مزے سے پورا سال گزر گیا۔ سال ختم ہوا تو سب لڑکیاں میرے ارد گرد جمع ہو گئیں اور بولیں کاش ہم نہ ملے ہوتے، جدائی کی گھڑی آ پہنچی، لیکن اگر آپ نے ہمارے کیے پر عمل کیا تو اس میں آپ کی بھلائی ہے۔ میں حیران ہوا اور کہنے لگا ان باتوں کا کیا مطلب ہے؟ کیا میں نے کوئی ایسی حرکت کی جو تمہیں ناگوار گزری؟ ہم تم جدا کیوں ہوں گے؟ لڑکیوں نے جواب دیا کہ ہم پریوں کی شہزادیاں ہیں، 1 برس اس محل میں رہتی ہیں۔ سال پورا ہونے کے بعد ہمیں 40 دن کے لیے پرستان جانا پڑتا ہے۔ یہ ہمارا اصول ہے، ہمارا قاعدہ ہے، اس کی خلاف ورزی ممکن نہیں۔ آپ ہمارے بغیر یہاں اکیلے گھبرائیں گے، اس لیے ہم آپ کو 40 کنجیاں دے کر جاتی ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس محل میں 40 چھوٹے چھوٹے محل بھی ہیں۔ آپ ہر روز ایک محل کی سیر کر کے دل بہلایا کیجیے، لیکن خبردار 40ویں دروازے کو ہرگز نہ کھولیے گا۔ اگر اسے کھولا تو پھر ہم سے کبھی ملنا نہ ہوگا۔ میں نے کہا اگر یہ بات ہے تو میں 40ویں دروازے کو کھولنے کا خیال بھی دل میں نہ لاؤں گا۔ غرض کہ وہ لڑکیاں رو دھو کر رخصت ہوئیں اور میں وہاں اکیلا رہ گیا۔ رات جوں توں کاٹی۔ صبح اٹھتے ہی میں نے پہلا دروازہ کھولا، دیکھا کہ ایک سہانے باغ میں پہنچ گیا ہوں۔ ہر طرف ہرے بھرے درخت پکے پھلوں سے لدے ہوئے ہیں، چڑیاں گا رہی ہیں، فوارے چل رہے ہیں، نہریں جاری ہیں۔ مجھے وہاں سیر کر کے بڑا لطف آیا۔ دن اچھا گزر گیا۔ اگلے روز دوسرا دروازہ کھولا، دیکھا کہ ایک ہرا بھرا میدان ہے، بیچ میں نہر ہے، نہر کے کنارے جھاڑیاں ہیں جن کے رنگ برنگے پھولوں کی خوشبو ہر طرف پھیلی ہوئی ہے، جگہ جگہ کھجور کے درخت ہیں، ہرنوں کے بچے چوکڑیاں بھرتے پھر رہے ہیں۔ تیسرے دن تیسرا دروازہ کھولا، دیکھا کہ سنگے مرمر کی بنی ہوئی بڑی بڑی اور بلند عمارتیں ہیں، ان میں قیمتی پتھر لگے ہوئے ہیں، جہاں بجا رنگین پنجرے لٹکے ہیں جن میں چڑیاں سریلی آوازوں میں گا رہی ہیں۔ کیا کہوں، جو دروازہ کھولتا تھا نیا منظر دکھائی دیتا تھا۔ ان محلوں میں اتنے خزانے تھے کہ کسی نے کبھی نہ دیکھے ہوں گے، نہ ان کے بارے میں کچھ سنا ہوگا۔ میں خوشی سے پھولا نہ سماتا تھا کہ یہ سارے خزانے میرے ہیں۔ اتنی دولت بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس بھی نہیں ہو سکتی۔ اسی سیر تماشے میں 39 دن گزر گئے۔ صرف 40واں دروازہ رہ گیا، جسے کھولنے سے لڑکیوں نے منع کیا تھا۔ اگر میں صبر کرتا تو لڑکیاں واپس آ جاتی اور میں 1 سال مزید عیش و آرام میں گزارتا، لیکن انسان کا مزاج ایسا ہے کہ جس بات سے منع کیا جائے اسی کو کرنا چاہتا ہے۔ دل للچانے لگا کہ 40واں دروازہ بھی کھولنا چاہیے۔ سوچا کہ 40ویں محل میں ضرور کوئی لاجواب خزانہ ہوگا، یا شاید کوئی ایسی عجیب و غریب شے ہو جس کی مثال دنیا میں نہ مل سکے۔ مجھ سے رہا نہ گیا، ہوس کے مارے سوچے سمجھے بغیر 40واں دروازہ کھولا۔ اندر قدم رکھتے ہی ایسی تیز خوشبو آئی کہ میں نے کبھی نہ سونگی تھی۔ میں متوالا ہو کر گر پڑا اور کئی گھنٹے تک بے ہوش پڑا رہا۔ ہوش آیا تو دیکھا کہ ہر طرف کندیلیں روشن ہیں اور قدم قدم پر خوشبوئیں جل رہی ہیں۔ آگے بڑھا تو بڑا زبردست گھوڑا نظر آیا جو بالکل کالا تھا، اور اس کے سامنے بلور کی نانند رکھی تھی جس میں تیل اور چنے پڑے تھے۔ ایک اور نانند پانی سے بھری تھی جس سے گلاب اور مشک کی خوشبو آ رہی تھی۔ گھوڑے کا ساز سونے کا تھا۔ میں نے سوچا کہ گھوڑے پر سوار ہونا چاہیے، اس پر سوار ہونے سے کوئی بڑا راز معلوم ہو جائے گا۔ میں گھوڑے پر چڑھ گیا اور اسے چلانا چاہا، وہ ذرا بھی نہ ہلا۔ مجھے غصہ آ گیا، میں نے اسے زور سے چابک مارا۔ چابک لگتے ہی وہ اس زور سے ہنہنایا جیسے بادل گرجتا ہے۔ اس کے پر نکل آئے اور مجھے لے اڑا۔ بڑی دیر تک اڑنے کے بعد ایک محل کی چھت پر جا اترا۔ میں بھی اس پر سے اتر پڑا۔ میرے اترتے ہی اس نے اپنی دم گھما کر میرے منہ پر اس طرح ماری کہ میری بائیں آنکھ پھوٹ گئی۔ میری آنکھ پھوڑ کر وہ اڑ گیا۔ ادھر میں نے غور کیا کہ میں کہاں ہوں۔ پتہ چلا کہ یہ وہی محل ہے جہاں سے میں روانہ ہوا تھا۔ چھت سے اتر کر نیچے آیا تو 10 کانے جوانوں کو دیکھا۔ انہوں نے منہ پھیر کر کہا یہاں سے دفع ہو جا۔ میں نے منت کی کہ دیکھو میں بھی تم جیسا ہو گیا ہوں، مجھے یہاں ٹھہرنے دو تاکہ تمہاری طرح روں پیٹوں اور منہ کالا کروں۔ انہوں نے ایک نہ سنی اور روکھے ہو کر بولے چلتا بن یہاں سے، ہم تجھے اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتے۔ جب انہوں نے مجھے محل سے نکال دیا تو میرے دل کو سخت صدمہ پہنچا۔ میں نے کہا پتہ نہیں میری تقدیر میں اور کیا لکھا ہے، مجھ سا بیوقوف کوئی نہ ہوگا۔ کہاں میں ایسی زندگی گزار رہا تھا جو بادشاہوں کو بھی نصیب نہیں ہوتی، اور کہاں اس قدر ذلت اٹھانا پڑی۔ کانا الگ ہو گیا، کہیں کا نہ رہا۔ یہ سوچتا ہوا چلتا گیا، نامعلوم کتنے شہر دیکھے، کتنے ملکوں سے گزرا ہوا۔ آخر کار میں بغداد پہنچ گیا۔ خلیفہ ہارون الرشید جنہوں نے بھیس بدلا ہوا تھا، انہوں نے ان دونوں قلندروں کی کہانیاں سنی تو کہا تم دونوں کی کہانیاں تو بڑی عجیب و غریب ہیں۔ یہ قصے سن کر مجھے بہت اچھا لگا۔ پھر خلیفہ ہارون الرشید کہنے لگے تم دونوں صبح خلیفہ کے دربار میں حاضر ہونا۔ جب وہ دونوں قلندر صبح خلیفہ کے دربار میں حاضر ہوئے تو انہوں نے سامنے بیٹھے ہوئے خلیفہ کو دیکھا۔ خلیفہ نے انہیں بتایا کہ رات کو میں نے تمہاری کہانیاں سنی تھیں، بے شک بھیس بدل کر میں وہی تھا جسے تم دونوں نے اپنے عجیب و غریب قصے سنائے۔
اس کے بعد خلیفہ ہارون رشید نے انہیں انعام و اکرام دے کر رخصت کیا۔